حسین تمہیں بلا رہی ہے کربلا، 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 کربلا خوشامدید زائرین حسین، حسین خوشامدید زائرین حسین، حسین خوشامدید زائرین حسین، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، خوشامدید زائرین حسین، حسین خوشامدید زائرین حسین، حسین خوشامدید زائرین حسین، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، کربلا ترحبکم، وہ سرزمین جہاں کربلا دل کو چین ملتا ہے، کربلا یہاں جو آتا ہے اس کو حسین ملتا ہے، سے لگا لیتے ہیں سارے زواروں کو ایک ماں بھی دعا دیتی ہے، جھولے سے شفا ملتی ہے، یہ زمین بوہ جو بگڑی کو بنا دیتی ہے، خدا باس چلے آتے ہیں پھر زمین پر وہ بلاتی یہ صدا دیتی ہے، خود نہیں آتے کربلا خدا بلاتا ہے، حضرت جعفر صادق نے فرمایا ہے جو دعا کرنے کو کعبے کے تلے آتا ہے اس کو اللہ کبھی خالی نہیں لوٹاتا ہے، رفیع شہ کی دعا عرش لا دیتی ہے، مشق کرنے کے لیے کرتے پیدل جو سفر، راستے میں ہر رضادار کے پیچھے چل کر، ہاتھ تھامے ہوئے شبیر کا دکھیا مادر، ہر رضادار کو بخشش کی دعا دیتی ہے، خوشامدید زائرین حسین، حسین خوشامدید
لو لیتی ہے ہر قدم ایک نیا معجزہ ہوتا ہے یہاں زائرین اپنے گھروں کو جو ہی ہوتے ہیں ربا پاک ہو جاتے ہیں اور نار سے ملتی ہے ماں کربلا سارے گناہوں کو مٹا دیتی ہے اللہ جسے عزت دے عزت جا کے رکو کر وہ بلا دیتی ہے حسین